वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, ये है हेल्थ सेगमेंट। अच्छा, हम असल में कोई ज़रा सा मिसहैप होता है ना कि कोई हमसे शाउट करता है तो हम एक जुमला कहते हैं, अरे साला तू नफसियाती हो गया क्योंकि वो हमारे मिजाज से नहीं होता। एक और प्रॉब्लम, हम उम्मीदें ज़्यादा वाबस्ता करते हैं जिससे हम डिसार्ड होते हैं, चाहे वो रिलेशंस हों, बहन भाइयों के हों, मियाँ बीवी के हों। तो ये उम्मीदें वाबस्ता करने से हम जब डिसार्ड होते हैं तो हमारे जहन पर एक प्रेशर पड़ता है, हमारे मिजाज से काम नहीं हो रहा। बार बार कोई पर्सन को पता है इसका वीक पॉइंट है, उसको टॉर्चर करता है, तो हम फिर जहनी तौर पे डिस्टर्ब होते हैं। पूरी बॉडी में एक ऐसी मशीनरी अल्लाह पाक ने लगाई है कि आप दुनिया फतह कर सकते हैं। दैट्स गुड। इसके छोटी सी एग्जांपल दूंगी, बड़े बड़े लोगों के नाम लूँ तो शायद बिल क्लिंटन हो या कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हो, सारा इसका इसका खेल था। जिन्होंने आइंस्टाइन को देखो या बड़े बड़े लोगों को देखो, इस पे जितना प्रेशर पड़ता है, अब डिपेंड करता है पॉजिटिव सोच लेके चलें या नेगेटिव सोच लेके चलें। समटाइम हम लोगों को अपना गर्विदा कर लेते हैं, इसे कोई इल्म नहीं कहते हैं, इसे एक कुछ मैं ये कहूँगी कि आपका किरदार, आपके रवैये, मोहब्बत कैसे हो जाती है जब आप किसी से मिलते हैं, बार बार उसको अपना यकीन दिलाते हैं कि मैं आपके लिए बेहतर हूँ, मैं आपका बहुत ख्याल रखूँगा, तो वो आपके गर्विदा हो जाता है। समझ लें कि आपने उसको अपना आपने हिप्नोटाइज कर लिया उसको, समझ ले आपने उसको अपना शिकार कर लिया और वो आपकी हर बात सुनने को तैयार हो गया, वो आपके लिए लड़ने मरने को तैयार है। ये एक टेक्निक भी कहलाती है, लेकिन इसे मोहब्बत का एक अलग मयार भी कहते हैं। बहुत सारे लोग इसका पॉजिटिव और बहुत सारे लोग इसका नेगेटिव इस्तेमाल करते हैं। अगर हम बिजनेस कम्युनिटी में देखें तो आपने देखोगे जो मार्केटिंग कर रहा होता है ना, वो खेल रहा होता है आपके साथ, और आखिरकार आप उसकी बोतल में उतर जाते हैं। ऐसे ही देखिए, ये इसका ये आपको ये फॉर एग्जांपल लाइफ वो है ना, लाइफ इंश्योरेंस, आपके ये फ़ायदे ये फ़ायदे ये फ़ायदे ये फ़ायदे, जब उसको इतना कुछ नज़र आता है, उसने उसकी आंखों पर अटैक नहीं किया, उसने उसके माइंड पे अटैक किया, उसने उसके चेहरे पे, उसकी बॉडी पे अटैक नहीं किया, ना फायर मारे, ना पानी गिराया उसके ऊपर, ना उससे लड़ा, उसने उसके माइंड पर जो फेंका है ना पानी, कतरा कतरा बन के, वो उसके दिमाग में ऐसे उतरा कि उसने कॉल बैक की, सर वो उस दिन आप बोल के गए थे ना, तो मेरे बच्चे वो भी महफूज हो जाएंगे, लाइफ में इतना लाख रुपए मिलेगा, तो क्या होगा, ज़बरदस्त। कभी कभी हमारी लालच भी हमको सामने वाले बंदे को फ़ायदा दे देती है। आपको कोई लालच है, सामने वाले को वीक पॉइंट पता है, वो आपके दिमाग के साथ खेल जाएगा और आपको लूट भी लेगा, ऐसा भी है। तो बहुत सारे दुनिया में किरदार हैं। कुछ लोग घर में बीमार होते हैं नफसियाती तौर पे, तो लोग कहते हैं इसको जिन आया हुआ है। जिन भी इतने फारिग हैं वो इनके ऊपर आ गए भाई, अल्लाह माफ़ करे। जिनों का वजूद है, लेकिन वो इतने फुर्सत वाले नहीं है कि हर लड़की पर हर लड़के पे आशिक हो जाए, ठीक है ना। तो ये भी है कि बेसिकली उसका माइंड बीमार है या कोई इसको बीमारी है, वो शायद वो कभी कभी खुद से बातें करती है, करता है, और हम बोले ये किसी जिन से बात कर रही है इसके ऊपर कोई जिन, ये है, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आपके इर्द गिर्द भी कभी कभी हमें फील होता है, जो ज़्यादा कुरान पढ़ते हैं, जो ज़्यादा नमाज पढ़ते हैं, कि ये हकीकत बताऊँ, उनको कभी कभी लोग कभी भी एकदम क्लियर नहीं होता, ये याद रखेगा। अल्लाह पाक ने हमें, एक इंसान को इतनी भी वुसअत नहीं दी। ये सारे पैगम्बरान दीन में बड़ी अल्लाह पाक ने ईसा अलैहिस्सलाम को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बहुत सारे उनको है, मूसा अलैहिस्सलाम को। तो लेकिन अब इस दौर में जो लोग कहें कि मुझे कोई बंदा यूँ नज़र आ रहा है, मुझे मौक़िल, ये सारी चीज़ें कुछ लोग इस, वरना तो पूरा मुल्क ही सही कर लो ना, जिनके पास मौक़िल एक काम करे, पूरे मुल्क को अमीर कर देना। ये सब थोड़ी सी ना लोगों के साथ एक गेम होता है और कुछ नहीं। हाँ, जो अल्लाह की लॉ के अंदर होता है, उसको फीलिंग आती है कि मेरे करीब से कोई गुजर गया, ठीक है, मेरे लिए ये कोई हैप्पीनेस आ गई, या मेरे लफ्ज़ों में वो पावर है, मैं कुछ कहता हूँ वो हो जाता है। सॉरी मैं ज़रा लेंदी बात करी हूँ, लेकिन आप समझने की कोशिश करेंगे। जब हमारी गुफ्तगू होगी ना, तो हर चीज़ एक, हम उसको अलग अलग क्राइटेरिया में, क्लासिफिकेशन में डालेंगे कि क्या चीज़ राइट है, क्या चीज़ रॉन्ग है, और हम किस कैरेक्टर में मौजूद हैं, और कब हम अपने कैरेक्टर से, यहाँ बैठे बैठे आपको पता है ना, आप पूरे मुल्क में घूम के आ जाते हैं बहुत सारी जगहों पर, और जब हमारी आंख खुलती है तो हम ख्वाब में होते हैं। कभी कभी हम उन लोगों से मिलते हैं जो दुनिया में ही नहीं है, ऐसा भी है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, और ये सारा गेम है इसका, ना मेरे हाथों का ना मेरे पाँव का, इसका गेम है। तो लेट्स सी चलते हैं। और इसी ने बनाया कंप्यूटर, कंप्यूटर हमें ऑपरेट नहीं करता, हम कंप्यूटर को, फिर भी उसको ज़रूरत है मुझे उसको ऑन करने की, जब तक मैं ऑन नहीं करूँगी
روبوٹ بھی نہیں چلے گا. لیٹ سی, چلتے ہیں ہم. میں نے بہت ساری باتیں اب مجھے یہاں کلیئر ہوں گی کیونکہ یہاں بہت ہی سینئر لوگ یہاں تشریف رکھتے ہیں. تو میں ملواتی ہوں میرے ساتھ اختر کمال صاحب تشریف رکھتے ہیں, لائف کوچ, سائیکالوجسٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ. اٹس مائی پلیجر. اچھا جی, آگے ہمارے پاس نیکسٹ سر میرے الٹے ہاتھ پہ یہاں تشریف رکھتے ہیں ایم محمد اسلم خان, لائف کوچ, سائیکالوجسٹ. السلام علیکم. وعلیکم سر السلام. کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. تھینکس فار کمنگ بین آن شو. گڈ Thanks. مارننگ ود سبھی. سر فرسٹ کوشچن بتائیں سر, اجازت کس سے پہلے کر لوں؟ اچھا جی, اچھا سر. کمال صاحب بھی کا نام بھی بڑا پیارا ہے, کمال, اور اب میں دیکھتے ہیں انہوں نے کتنے کمال کیے. سر میری بہت ساری باتیں, میں نے یہاں پر ایک بہت سارا پنڈارا کھول لیا. آپ یہ بتائیں کہ اس میں کون سی بات ایسی ہے ایز اے سائیکالوجسٹ ہم ذہنی پسماندہ ہو گئے, اور کیا ہم اس فارمی مرغی کی طرح ہیں جو روز دنیا میں تو ہے لیکن وہ بیٹھی رہتی ہے, کیا ہمارا مائنڈ ایسا تو نہیں ہو گیا؟ کیا کہتے ہیں ایگزیکٹلی, اگر تھوڑی سی ٹائم دیں تو کلیئرٹی سر؟ آپ کی بالکل بالکل, ٹائم آپ ہی کا ہے. کیونکہ ابھی لاسٹ ہمارا ایک شو تھا ہمارے نیشنل ٹی وی کے ساتھ. بیسیکلی ہم جو مائنڈ کہہ رہے ہیں نا, وہ مائنڈ اور جو برین ہے, دیز آر دا ٹو ڈفرینٹ تھنگ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, یہ جو کھوپڑی ہے اس کو ہم برین کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا, یہ ہارڈ ویئر ہے اور سافٹ ویئر وہ ہے جو مائنڈ ہے. اوکے. یعنی کہ مائنڈ جو ہے آپ کا انویزیبل چیز ہے جس کو نظر نہیں آپ دیکھ نہیں سکتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ آپریٹ کرتا ہے. اچھا, برین کا جو ہے یہ ایک میڈیکل لائن ہو جائے گی, لیکن ایک چھوٹی سی ایک اپنے سامعین جو ہیں ہمارے دیکھنے والے سننے والے حضرات, کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک اتنی کمپلیکس مشینری ہے کہ ابھی تک نہ اس کے بارے میں پوری ڈیٹیل پتہ چل سکی ہے, اور میں نہیں سمجھتا کہ آئندہ 1000 سال تک پتہ چلے گا. پاسبل ہے. چھوٹی سی بات ہے کہ 17 سینچری میں اس کو کہتے تھے اٹ از جسٹ اے فیٹس, یہ فیٹس ہے, اور فیٹس تو خیر وہ ہے. 18 میں تھوڑا لاسٹ میں جا کے کام ہوا, اور 19 میں پتہ چلا کہ نہیں یار یہ ایک چیز ہے. اب یہ جو کمپلیکس مشینری اللہ تعالیٰ نے جو بنائی ہے, یہ ایک کیمیکل ریئیکشن کے تھرو یہ سارا کچھ چلتا ہے اس کا سلسلہ. مقصد ایک چھوٹی سی ویسے میں بات بتا دوں کہ مائنڈ کا جو ہے اس کے 2 پارٹ ہیں. ایک لیفٹ برین ہے, ایک رائٹ برین, جس کو ہیمفریس جو ہم کہتے ہیں. یعنی کہ جو میرا یہ لیفٹ برین جو ہے یہ میرے رائٹ کو جو ہے کنٹرول کرے گا, اور میرا رائٹ والا لیفٹ کو ہوگا. لیفٹ والا سائز جو ہوتا ہے وہ آپ کا کمپٹیشن, انالیسس, جو جیسے کہنا چاہیے لاجیکل یا اس ٹائپ کی جو میتھمیٹیکل ہوتا ہے. اور رائٹ سائڈ والا جو ہوتا ہے آپ کا انٹیوشن ہوتا ہے, جس کو ہم اردو میں کیا کہتے ہیں کہ ایک وجد آ گیا یا اس طریقے سے آ گیا. اور کریٹیوٹی کا 99 یا 98% انفارچونیٹلی اس ملک میں جو ہے نا لیفٹ سائڈ کا جو ایم ایف ریس ہے اس کا کام یہ ہو رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کی یہ ایک ایسی مشینری ہے کہ نینو سیکنڈ, میں سیکنڈ کی بھی بات نہیں کرتا, مقصد آپ ہیں, آپ ایز اے باس میرا مجھے کچھ سناتے ہیں, کچھ ڈانٹتے ہیں, کچھ ہیومیلیٹ کرتے ہیں, تو یہ جو 2 ابھرے ہوئے جو پارٹ ہوتے ہیں ہمارے یہاں کے, یہ 2 پارٹ, اور یہ جو کان کے پاس جو ایک پارٹ یہ جو ہوتا ہے یہ, اور ایک جگہ یہ ہڈی ہوتی ہے, اس پہ یہ کھوپڑی ٹکی ہوئی ہے, اس کے اندر ہے برین یعنی برین ہے, ابھی مائنڈ سے بالکل دور ایک چیز. تو اتنی دیر میں جیسے آپ مجھے ڈانٹتے ہیں تو میں سوچتا ہوں کہ میں ان کو کیا کروں, میں جواب دوں, میں ان سے لڑوں یا چپ ہو جاؤں. میسج دیتا ہے. اوکے. نہیں, جیسے آپ نے مجھے کہا تو میرا ریئیکشن کیا ہوگا, میں کہوں گا کہ نہیں یار باس ہے, اگر میں باس کو کچھ کہوں گا تو میں تو فائر ہو جاؤں گا. تو یہ جو 2 ابھرے ہوئے جو پارٹ ہے لیفٹ اور رائٹ, اس کے پیچھے جو ایک چیز ہے اس کو ہم کہتے ہیں تھیلمس. ٹھیک ہے. وہ تھیلمس جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ بھائی دیکھو یہ سچویشن ہوگی, کیا کروں. تو تھیلمس جو ہے آگے ایک چیز اور ہوتی ہے, اس سے آگے اس کو کہتے ہیں ایمیگڈیلا. ایمیگڈیلا آپ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جو خوف والی چیز ہے یا جسٹیفیکیشن ہے وہ ہے کہ یار مجھے یہ جو ہے اس کو مارنا ہے, جاب چھوڑنا ہے, یہ کرنا ہے. یعنی تو اس کو کہتے ہیں کہ فائٹ فلائٹ کس زون میں. چھوٹی سی مثال کا مقصد یہ میرا جو بتانا تھا کہ جو ہم کہتے ہیں نا جتنی دیر میں نے بات کی ہے اتنی دیر میں تو پتہ نہیں وہ پوری دنیا کا ڈیسیشن لے لے. یعنی اتنی نازک یہ مشینری ہے. اور اس کے بعد پھر ایک اور چیز ہوتی ہے دماغ کے اس پارٹ پہ, وہ بالکل چنے کے دانے کے برابر ہوتی ہے, اس کو پینیل گلینڈ کہتے ہیں. وہ ایک بڑی لمبی بات ہو جائے گی. اب آتے ہیں ہم مائنڈ کی طرف. مائنڈ کے دیر آر 3 پارٹس. ایک جو ہے کانشیس مائنڈ ہوتا ہے آپ کا. کانشیس مائنڈ اسے کہتے ہیں کہ جو شعوری ذہن ہے, جو ہم آپ سے بات کر رہے ہیں, یہ ٹھنڈا پانی رکھا ہوا ہے اور یہ سردی لگ رہی ہے, گرمی لگ رہی ہے, شعور اور لا شعور میں بھی. جی اب میں سونگ سکتا ہوں, میں چھو سکتا ہوں, میں چکھ سکتا ہوں. اس کی پاور ہے صرف 5%.
ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ایک انکانشیس بھی ہوتا ہے جو آپ کی نیند کی اور کوما کے حالات میں، اس کو ہم ڈسکس نہیں کرتے. ہم میجر پارٹ یہی کرتے ہیں کہ سب کانشیس مائنڈ کی پاور ہوتی ہے 95%. اوکے. اور اس کی مثال بڑی اچھی بتاتے ہیں کہ آئس برگ کی طرح. اور جو ٹائٹینک ڈوبنے کی مین وجہ بھی یہی تھی کہ 10% یا 5% وہ جو پہاڑ ہے اس کا جو گلیشیئر تھا، اور نیچے پورا پہاڑ اس کا ہوتا ہے. اس کی بہت پاور ہے، اور اسی کے اوپر جو کام ہو رہا ہے دنیا میں یا ہونا چاہیے. اور یہ جو بڑے بڑے آپ نے لوگوں کے نام لیے 17ویں صدی 18ویں صدی، اس میں چاہے ابراہم لنکن ہو، یہ سارے لوگ ہوں، یہ اس کی یوٹیلیٹی کو سمجھتے تھے. یہ سارا جب بچپن سے اب تک جو ہم اسکل سیکھتے ہیں، جیسے ہم گاڑی چلانا سیکھتے ہیں بچپن میں، سائیکل چلانا سیکھتے ہیں یا کار چلانا سیکھتے ہیں، وہ کانشیسلی سیکھتے ہیں کہ فرسٹ گیئر میں نہیں ہو جائے، ایسے چونک جاتے ہیں. سارا یہ جو کچھ آپ سیکھ لیتے ہیں، سیکھنے کے بعد وہ اسکل آپ کی چلی جاتی ہے سب کانشیس مائنڈ میں، جو انویزیبل ہے، جو اس کا ہمیں نہیں پتہ کہ کہاں پر. بیسیکلی جو سب کانشیس مائنڈ کو ٹچ کیے بغیر دنیا کی کوئی چیز نہیں ہو سکتی. اوکے. اچھا، میرا جیسی فیلڈ جو لائف کوچنگ کا، میری لائف ٹرانسفارمیشن ہے. ٹرانسفارمیشن کا یہ ہے کہ دنیا کی تقریباً میرے خیال سے 60 کے قریب کنٹری میں مجھے دیکھا سنا جاتا ہے. میرا یوٹیوب چینل ہے، اور میں وہاں پر جو ہے ایموشنل کوچنگ اور یہ سارا کچھ میں وہاں پر کرتا ہوں. تو اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. یہ یہاں تک تو بات. اب آپ کا سوال جو اس طریقے سے، یہ چیزیں ہم میں آتی کیسے ہیں؟ مثلا آپ ہیں، سبھی ہیں، میں ہوں، اسلم صاحب ہیں. ہم وہی ہیں کہ جو ہمیں ہمارے ماں باپ نے، ہمارے سماج نے، ہمارے دوستوں نے ہمیں بنا دیا کہ یہ مت کرو، یہ مت پہنو، ادھر مت جاؤ، چیخو مت، یہ نہیں کرو، پانی لاؤ لے کے آؤ. اچھا بیٹا یہ شیشے کا گلاس ہے، پانی لاؤ شیشے کا گلاس، اس کو ایک نگیٹیوٹی دے دی. اوکے. اچھا درخت پہ چڑھ رہے ہو، دیکھ کے چڑھنا، تمہاری ٹانگ ٹوٹے گی، اور ٹانگ ٹوٹتی ہے. تمام آپ کی جو تھاٹ ہے، تھاٹ کی جیسی ابھی آپ بات کر رہی تھی، ورڈس کی جو ہے نا، ایک ایک چیز کی انرجی ہوتی ہے. تو کٹ شارٹ میں یہ بات بتا رہا تھا کہ یہ جو ہمارا پروگرام بنتا ہے، اور اس کے بعد ہمارا بلیف بن جاتا ہے، بلیف کے بعد ہماری تھاٹ ہوتی ہے، تھاٹ کے بعد ایکشن ہوتا ہے، ایکشن کے بعد پرسنالٹی، کیریکٹر، اور پھر آپ کی سیکنڈ لائف ایک چیز بن جاتی ہے. اس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں نیورو پلاسٹیسٹی. ایک چھوٹا سا یہاں پر ٹیسٹ کر لیتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہاں کس کس جگہ پہ ریڈ کلر ہے؟ آپ سب حضرات بتائیں مجھے، ریڈ کلر کہاں کہاں ہے؟ ہماری کارپیٹ، ہمارے کپ کے اندر، فلاور میں، اس میں کپ میں کارپیٹ ہے. میرے بیک سائڈ پر جی وہ آپ کا جو اینڈی ہے، اس میں اسٹینڈی وہ ہے، یہ ہے. سر ادھر دیکھیں نا کمال صاحب، میں خود ریڈ ہوئی ہوں، دیکھو میری پکچر ریڈ ہے. ہاں اچھا ٹھیک ہے. لالو لال اور بھی لال جو بھی چیزیں ہوں گی. اب فار اے کوئک کوشچن آپ مجھے ایک چھوٹی سی بات ذرا سا بتائیں کہ جب آپ لال کلر دیکھ رہی تھی تو یہاں اور کلر نہیں تھے؟ ہاں گرین بھی تھے اور بہت، لیکن آپ نے جو سوال کیا تو وہ میں نے سوال نہیں کیا، میں نے تو سوال کیا تو وہ جو ایکسیپٹ کیا آپ کے مائنڈ نے کیا. مائنڈ نے برین کو دیا کہ ڈھونڈو کہاں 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 ریڈ کلر ہے. تو آپ کو نہ بلیک کلر یہاں پر تھا، کچھ نہیں دکھا. جی دس از دی اسٹوری آف دا لائف. فوکس کہیں گے نا اسے ہم، فوکس نہیں فوکس نہیں کہتے. دس از اے اسٹوری آف دا لائف. اوکے. فوکس یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ سوچو گے، جو آپ مطلب اپنے مائنڈ جو سے آپ نے اس کو پروگرام تو دیا، وہی آپ کو دکھے گا، وہی دیکھنا. جی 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 وہ ایک ایسا نوکر، جس کو ہم کہتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں کہ بچے من کے سچے والی بات ہے. جو آپ سوچو گے وہ میں سمجھ. اس کا یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے نا اس کی کوئی لینگویج ہی نہیں بنائی. یہ ایک یونیورسل لا ہے. وہ چاہے میں ہوں، چاہے وہ کینیڈا کا، کوئی انٹارکٹیکا کا، یہ سارا ہو، وہ ورڈ سے نہیں سمجھتا کہ شور مت کرو، اس کو نہیں پتا. اس کو آپ کہیں کہ یہ مت پئیں، سگریٹ نوشیاں منائیں، سارا کچھ وہ فیلنگ اور پکچر پہ چلتا ہے، جو 95% جو ہوتا ہے آپ کا. اب یہ جو چیز جو تھی، جس طریقے سے میں نے آپ کو یہ کہا کہ ریڈ کلر آپ نے، یہ ہوتی ہے نیرو پلاسٹیسٹی. یعنی کہ آپ کے دماغ کی لہریں یا ایک ایسا پروگرام بن گیا کہ جو آپ کی شخصیت بن گئی، جس کو پگ ڈنڈی کہتے ہیں. گاؤں میں ہوتا ہے نا، ایک بجائے پوری جگہ سے جا کے ایک پگ ڈنڈی، کوئی ایک سمن جو ہے وہاں سے سٹارٹ کیا، انہوں نے پیچھے گیا، یار یہ بڑا ایک شارٹ کٹ ہے کہ 20 میل یا 10 میل جا کے شہر ہے اور وہاں سے گاڑی پکڑتے چلو وہ پگ ڈنڈی. وہ پگ ڈنڈی آپ کے پروگرام بن گئی ساری چیزیں. اور پروگرام کیسے بنتا ہے؟ اس میں سماج شامل ہوتا ہے، اس میں ماں باپ شامل ہوتے ہیں کہ یہ مت پہنو، یہ مت کھاؤ، یہ نہیں کرنا، شور نہیں کرنا، تمیز سے بیٹھنا ہے، لنچ ختم کر کے آنا ہے، پورا اپنے ایسے ہونا ہے، فلانا. وہ اس کی شخصیت بن جاتی ہے. تو سارا کھیل نیورو پلاسٹیسٹی کا اس میں سارا ہوتا ہے. اچھا اس کو مزید ہم آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے میرے خیال میں. ابھی چلتے ہیں ذرا ہم اسلم خان صاحب کے پاس. محمد اسلم خان، لائف کوچ، سائیکالوجسٹ. سر یہ کیا ہوتا ہے کہ ہم جیسے کچھ لوگوں کے چہرے کو دیکھتے ہیں اور ہم محسوس کر جاتے ہیں. فار ایگزامپل میرے پاس 10 کارڈ ہیں اور ہر کارڈ پہ ڈفرینٹ فیسز ہیں، غصے والی، گھورنے والی، محبت والی، احساس والی.
विदाउट एनी स्पीच, यानी कि स्पीकलेस हम कहेंगे कि बोल नहीं रहा, लेकिन हम उस तस्वीर से बता रहे हैं, मैं चूज कर रही हूँ यार ये ना मुस्कुरा रहा है, अच्छा ये लाफिंग कर रहा है, ये हंस रहा है, ये कौन सा क्राइटेरिया कहलाता है कि हम किसी को ये महसूस कर जाएं कि ये चेहरे जो हैं ये चीज़ें प्रेजेंट करते हैं, ये साइकोलॉजी में एक सब्जेक्ट है. Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Thank you very much. Very important, really, the question. देखें, our brains basically are reactive machines. Mostly ज़िंदगी के अंदर हम react कर रहे होते हैं. अगर आप किसी को देखते हैं, अगर कोई भी आदमी है, तो very first thing which the brain does, it's like, scanning machine. It scans within no time. ऐसे quickly. And اللہ تعالیٰ کی طرف سے we are hardwired, ہم لوگ اسی طرح سے ہم لوگ ڈیزائن ہوئے ہیں to understand the emotions, to understand کہ what other person is feeling, because we are ocean of feelings inside what is happening. Because اگر آپ ہم لوگ اپنے آپ کو بھی دیکھیں, یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر صلاحیت ڈالی ہے کہ ہم محسوس کر سکیں چیزوں کو, سمپتھائز کر سکیں, ایمپتھائز کر سکیں لوگوں کے ساتھ. کیونکہ اگر ایسا نہیں, اسی لیے تو ہمیں کہتے ہیں سوشل اینیملس. فوراً ہم نہ صرف سب سے زیادہ جو, کیونکہ آگے بھی ایک انسان ہے, ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہم لوگوں کو بھی یہ سکھاتے ہیں کہ وین ایور, جب کبھی بھی آپ دوسرے آدمی کو دیکھ رہے ہیں, کسی سے انٹریکشن کر رہے ہیں, آپ کے بیچ میں اور دوسرے آدمی کے بیچ میں یہ جو فاصلہ ہے, یہ سیکرٹ اسپیس ہے, یہ بہت مقدس جگہ ہے, بڑا اس کا احترام ہے. یو ڈونٹ نو واٹ یو نو, بیکاز موسٹلی ہم لوگ کے برین ہمارا بہت ہی ریئیکٹیو ہے, اس کا کام ہی یہی ہے کہ وہ سارے تھریٹ جتنی بھی چیزیں ہیں اس کو پرسیو کر کے آپ کو فوراً رپورٹ دے گا کہ دس از واٹ از ہیپننگ اراؤنڈ یو. اتنا کوئکلی ورک کرتا ہے. اگر آپ گرم توے کو ایسے یوں کرو, آپ کو محسوس ہوگا, آپ اس سے پہلے ہاتھ اٹھا لو گے, اتنی جلدی آپ کو آنسر دیتا ہے کہ ہاتھ پیچھے کر لو, آپ کو محسوس نہیں, آپ ہاتھ فوراً پیچھے کر, اتنی کوئکلی وہ فیلنگ ہے. بیکاز it could be somebody's life in danger. بالکل. ہم یہ کہتے ہیں لوگوں کو, ہم جیسے کمیونیکیشن سکلز بھی سکھاتے ہیں, ٹرانسفارم بھی کرتے ہیں, وی کوڈ مائنڈس فار سکسیس. ہمارا ادارہ بھی اسی لیے ہم نے بنایا, ہم نے کافی تعلیمی اداروں کو دیکھا, ہم نے بولا یار واٹ از ہیپننگ ود اس, وائی آر کنٹری از سو بیک. دا پرابلم از تھاٹ. وی ڈونٹ ہیو دا گریٹ پیپل ہو کین ٹرین دا تھاٹس. بہت سارے اسکولز ہیں, بہت یونیورسٹیز ہیں, مگر کوئی بھی ادارہ ایسا نہیں تھا جو لوگوں کو ذہنی طور پہ ٹرین کر سکے کہ یار نہیں, ایوری تھنگ از پاسبل. اور برین کو اگر ہم, جیسے سر نے کہا, سب کانشیس برین کوئی بھی چیز ہے جو اگر جب تک سب کانشیس میں نہیں جائے گی, آٹو پائلٹ میں نہیں آئے گی, تب تک ہم اچھے طریقے سے پرفارم نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل, ٹیک این ایگزامپل, یو وانٹ ٹو بیکم ون آف دا بیسٹ ہوسٹ ان دا ورلڈ, بٹ ہاؤ, واٹ از دا میتھڈ؟ دیر از اے میتھڈ. until unless you will practice, keep practicing, be attentive whatever you are doing, and you receiving the feedbacks جو ہم پسند ہی نہیں کرتے. ہمیں کوئی اگر فیڈ بیک کر رہا ہوتا ہے, جیسے ہم لوگ بھی لوگوں کو یہ کہتے ہیں ہمیں فیڈ بیک دیں, tell us where we are wrong. ہم کہتے ہیں کہ یار ہمیں یہ بتایا جائے کہ ہم کہاں اچھے, کیا میں نے اچھا کیا, but we never ask this question. But you are mentally prepared کہ nobody is a perfect. جب ہم خود ریئلائز کر لیں گے کہ کبھی بھی انسان کے اندر کمپلیٹ, جس دن وہ کہے نا میں مکمل ہو گیا, تو اس کی کامیابی وہیں سٹاپ ہو جاتی ہے. تو ہمیں مینٹلی اگر ہم خود ایک پرسن پریپیئر ہو, کوئی اسٹوڈنٹ یا کوئی استاد بھی, کہ بیٹا سیکھنے کا عمل آلویز جاری رہتا ہے, تو اس کے دل میں یہ چیز کبھی بھی نہیں, کبھی ہم کسی کو ریجیکٹ کرتے ہیں نا, تو وہ یہ سمجھتا ہے یا اس کو برا کہتے ہیں یا تم یہ صحیح نہیں کرتے, تمہیں نہیں آتا, تو وہ وہاں ڈسہارڈ ہوتا ہے, کیونکہ وہ مینٹلی پریپیئر نہیں ہوتا. اس کے استاد نے, اس کے والد نے, اسے کسی نے سکھایا نہیں ہوتا, بیٹا اپ ڈاؤن آتے ہیں, سورج اگر غروب ہوتا ہے تو ختم ہونے کے لیے نہیں ہوتا, وہ دوبارہ طلوع ہونے کے لیے ہوتا ہے. تو یہ چیزیں یہ افیکٹ کرتی ہیں کسی بھی ایک پرسن کے اوپر. ویری نائسلی سیڈ, بیکاز وی آر ہیئر ان دس ورلڈ. ہم لوگ ادھر آئے دنیا میں لرن کرنے کے لیے, گرو کرنے کے لیے. بٹ ہاؤ ڈو وی لرن, ہاؤ ڈو وی گرو؟ ہم لوگ لرننگ سکلز میں لوگوں کو, ہم نے 200 کورسز ڈیزائن کیے اپنے ادارے, اسی لیے ہم لوگوں کو سکھا سکیں یار چیز سیکھتے کیسے ہیں, گڈ کس طرح سے کسی چیز میں بہت اچھا بنتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے آپ ہیں, لیکن how would you go from here to the very best. بالکل. اور یہ مجھے بہت اچھا ہے, کبھی میں بھی اپنے, اچھا سر بتائیں نا یہ کیسا اچھا بولا, یہ غلط ہے, اچھا مجھے اور کیا کرنا چاہیے, مجھے what not to do. Yes, بہت اچھا everybody لگتا ہے knows مجھے. what to do.
دا تھنگ از دیٹ سب کو پتہ ہے کیا کرنا ہے, لیکن بہت کم لوگ ہیں جو یہ دیکھتے ہیں واٹ ناٹ ٹو ڈو. اور بہت اگریسو ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بہت مشکل کام ہے. ایٹ دا اینڈ آف دا شو اگر آپ مجھ سے پوچھیں ایز اے لائف کوچ, شیزوفرینیا کیا چیز ہوگی؟ سائیکالوجی میں شیزوفرینیا کا کیا کردار؟ یس سر کیا کہیں گے آپ؟ کہیں گے سر. دیکھیے سارا یہ مائنڈ سیٹ کا سارا ٹھیک ہے, وہ گیم ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک چھوٹی سی اسٹوری آپ کو ریئل مقصد میں بتاؤں. ایک بچہ تھا, اس کی 10 سال کی عمر تھی. ٹھیک ہے. یہ لوگ کہتے ہیں نا وہم کا علاج نہیں ہے. بیسیکلی ہم نے جو میرا یہ سب چیزیں میں نے جو یہ مونکس ہوتے ہیں نیپلیز جو ہوتے ہیں, انڈین جو میرے گرو تھے وہ ایشین نمبر 1 تھے. باڈی کوڈنگ ایک بڑی بیسیکل آؤٹ آف ہو جائے گا. یہ ایک واقعہ ہے لاہور کی بات ہے. اس بچے کی 10 سال عمر تھی اور وہ میرے کام کو نہ سمجھتا تھا کہ میں انرجی جو میڈیسن ہے ہماری, انرجی میڈیسن کیا چیز ہے. بیسیکلی یہ ہے کہ جو آنے والی صدی ہے اس میں یہ انجیکشن, MRI اور یہ گولیاں اور اینٹی بایوٹک یہ سب چیزوں سے ختم ہو جائے گا. آپ کی جو باڈی ہے اس کے اندر ہی ایک ڈاکٹر ہے. اور بڑی میں آپ کو ذمہ داری سے بتا رہا ہوں کہ ایشیا میں مقصد یہ جو کنٹری ہے انڈیا ہے اور نیپال اور یہ سب تو ہے, باقی امریکہ, US, UK اور اس کے علاوہ فرانس اور جرمنی, وہاں یہ انرجی میڈیسن شروع ہو چکا ہے. انرجی میڈیسن وہی ہے کہ قرآن تو سب سے بڑا جو کتاب ہدایت ہے انرجی میڈیسن ہے. اس میں کوئی شک ٹھیک ہے نا. پیارے آقا علیہ السلام غار حرا میں جو ستو اور پانی اور لے کے 3 دن تک, یہ کبھی کسی نے نہیں سوچا کہ اس وقت نہ نماز آئی ہے, نہ فرشتہ آیا ہے, نہ دین اسلام ہے. تو پیارے آقا وہاں کیا کرنے جاتے تھے؟ تو اس کو ماڈرن ورلڈ میں میڈیٹیشن آپ کہہ لیں یا اس کو گیان دھیان یا جو یوگا یا اس ٹائپ کی جو چیزیں, وہ بس ایک غرق ہو جاتے تھے کہ اللہ سے لو لگانی بس. وہاں پھر وہ فرشتہ آتا ہے اور اقرا بسم سب آپ کو پتہ ہے. اس بچے کا مسئلہ یہ ہوا کہ جب یہ 10 سال کا تھا تو یہ ٹرین میں جا رہا تھا. جلدی جلدی میں سٹوری بتاتا ہوں. بچوں کو جیسا ہوتا ہے کہ ٹرین کے ڈبے میں ادھر جا رہے ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. اس بچے کو ایک بوڑھی خاتون نے, انہوں نے اس کو ایسی جو ہے پنجابی میں کہا کہ پتر تو ہے تو چنگا, وہ تیری جو ناک ہے نا وہ تھوڑی ڈنگی ہے. اوئے ہوئے اللہ, بہت پیارا بچہ ہے, تیری ناک ڈنگی. ناک کیا کہتے ہیں اس کو, یہ ٹیڑھی ہے. اچھا. یہ بڑا ہوتا رہا, جوان بڑا ہوا, تعلیم حاصل کی, شادی ہوئی, 2 بچے ہوئے اور یہ بہت اچھی میڈیسن کمپنی میں افسر لگا. اس نے جس طریقے سے آپ کے یہ اسٹوڈیو میں جیسے 5 فٹ کا آئینہ ہے نا, اس نے یہ بجائے اس طرح لگاتا تھا ترچھا. اچھا. کہ میری ناک جو ہے نا اس ویو میں سیدھی ہو, کہ اگر سیدھا لگاتا ہوں تو ناک ایسے لگتی. اس کی 3 سرجری ہوئی اور سارے گھر میں اس طریقے سے اس نے وہ لگائے ہوئے تھے. ہمارے جو ایک طریقہ کار ہے جو ہم نے سیکھا, اس کو کہتے ہیں مائنڈ ری امپرنٹنگ میٹرکس. یعنی آپ کے بچپن کی 3.5 سال 2 سال کی عمر میں کوئی بھی آپ کے ایسا ٹراما ہوا ہے, اس کی مثال یہ ہے کہ ایک یہ بک ہے, اس کی 100 پیج ہیں اور پیج نمبر 50-60 کسی میں بھی کوئی گڑبڑ ہے, یعنی وہ ٹراما لگا ہوا ہے, تو اس کو ہم دماغ سے اس سے نکال کے وہ پیج پھینکتے ہیں اور دوسرا پیج نکالتے ہیں. اس کو کہتے ہیں مائنڈ ری امپرنٹنگ میٹرکس. اس کا ہمارا یہ ہوتا ہے, اس کو ٹرانسپوزیشن میں لے جاتے ہیں, ہائپنوسس میں, اور وہ پورا سین کریٹ کرتے ہیں. اس کو چیز پتہ تھی. تو اس نے مجھے کہا کہ اختر صاحب یہ جو آپ نے جس طریقے سے اس طرح سے یہ از پاسبل. میں نے کہا یار تمہیں اس چیز کا پتہ ہے تمہیں کہ میں کیا کام کرتا ہوں کہنا. میں نے کہا تو پھر تو بہت آسانی ہو جائے گی. آپ یقین کریں میں نے اس پہ کام شروع کیا اور الحمدللہ یہ 80 اور سمجھ لیں کہ 90% یہ صحیح ہو گیا. زبردست. جبکہ مجھے بات میں بھی یہ کہتا تھا سر میری ناک ٹیڑھی ہے. میں نے کہا نہیں ناک اب کہتا ہے کہ کہیں میں اپنی گاڑی لے کے جاتا ہوں, سگنل آتا ہے, میں گاڑی روکتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ یار لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں شاید. میں کہ یار ایسا کچھ نہیں ہے. پھر اس کے ساتھ ایک سیشن اور کیا. تو اب مجھے بتانے کا کیا مقصد تھا, یہ دیکھیں کہ وہ 10 سال پرانی چیز یا اور اگر جو ہے کہ 4-5 سال کی, وہ آپ کے دماغ میں نیورو پلاسٹسٹی وہ پورا ایک پروگرام بن جاتا ہے. یہ جو سوال آپ کا جو فینیا کے بارے میں تھا, یہ کیا چیز ہے؟ یہ بھی وہی چیز ہے کہ آپ کو ایلیوژن آ رہے ہیں, ڈیلیوژن آ رہے ہیں, ایسے خواب. ابھی بلکہ میں اور اسلم ہمارا تو ساتھ ہی ہم ہر جگہ جاتے ہیں اور جو ہمارے پروگرام ہوتے ہیں. وہ نوجوان نے کہا کہ پیغمبروں کے نام لیے یاد ہے. یس سر. کہ مجھے نوح علیہ السلام دکھے لیکن ان کا چہرہ ایسا تھا, یہ تھا, وہ تھا. اب وہ اچھا پھر میں نے چلو اس کو کہا, میں نے کہا تم رات کو کیا پڑھ کے سوتے ہو, کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا میں سورہ رہے. بیسیکلی وہ یہ چیز نہیں تھی, اس کے بیک آف دا مائنڈ کچھ اور چیز تھی. تو وہ اس کو اس طریقے سے ریفلیکٹ. لیکن میں آپ کو سچ بتاؤں, یہ بھی پریکٹیکل بتا رہی ہوں ناظرین, یہ سچ ہے. اسلم صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. یہ حقیقت ہے کہ جب آپ زیادہ جیسے انہوں نے کہا نا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار میں گئے اور ایسا ہوا اور ایسا تو پھر چیزیں
خود بخود آیا ہوتی ہیں, لیکن آپ کسی چیز پر مستقل کہتے ہیں نا کوشش کرتے رہو, اس کوشش والے کی ہار نہیں ہوتی. تو اللہ پاک نے اپنی نعمتوں اور قدرتی چیزوں سے بھی یہ پروو کیا ہے کہ پتھر کتنا اسٹرانگ ہوتا ہے, لیکن اس پہ پانی کا ہلکا سا قطرہ مستقل مزاجی سے پڑے تو اس میں بھی ہول ہو جاتا ہے. تو خدا نے کوئی بھی چیز اور اس کو اتنا اسٹرانگ کیا کہ اللہ نے کہا تم آؤ آسمان تک آ جاؤ. وہ یہاں تک کہ آپ نے اتنا کچھ کریٹ کر گیا کہ آپ نے اس دماغ سے کیا سوچ کے آپ نے وہ تمام کریشن کی نعمتیں ہر جگہ دھاتیں ہر چیز موجود ہے, یوزڈ آپ نے کرنا ہے, آپ کا استعمال کیا ہے. اب ڈیپینڈ آن کہ آپ ایٹم بم بنا لیں, ڈسٹرائے کر دیں لوگوں کو, یا ان کے لیے کوئی ایسا فیسیلیٹیشن کر دیں کہ وہ یہاں سے اپنے, پہلے ہوتا تھا لیٹر چٹھیوں سے لوگ ملتے تھے, آج یوں کرتے ہیں تو آدھی ملاقات ہو جاتی موبائل سے. ایسے ہی مین ہے کہ آپ اس دماغ کا استعمال کیا کرتے ہیں. آنے والی نسلیں کافی ڈسٹرب ہیں کیونکہ ہم بہت ساری چیزوں سے محروم ہیں. ان محرومیوں نے ہمارے دماغ پہ یلغار کر لی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا ایک دوڑ لگی ہوئی ہے, سر آپ کی طرف آ رہی ہوں, آپ نے دیکھا ہوگا کوئی کسی کو سننے کو تیار نہیں ہے, کوئی کسی کو سننے کو تیار نہیں ہے, دماغ قبول نہیں کر رہا, ہارن دیے جا رہے ہیں, ڈسٹربنس پیدا ہے, ابھی چل مطلب مس بیہیو, یہ ساری جو ہے نا یہ مطلب ایک مطلب ڈسٹورشن ہے, دماغ ہے نا ڈسٹرب ہوا ہے. تو وہ سارا غصہ نا, اور جب وہ بندہ غصہ کرتا تو کہتا ہے یار بیوی سے لڑ کے آیا. تو مجھے بتائیں آپ کے پاس کس ٹائپ کے لوگ آتے ہیں جو زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں مینٹلی؟ دیکھیں ہمارے پاس تو ہم نے بہت سارے لوگوں کا ایسا علاج کیا, کینسر کے پیشنٹ تھے, ڈائبٹک کے تھے, بہت سارے لوگ جن کے زخم صحیح نہیں ہو رہے تھے. بیکاز دیکھیں جتنی بھی یہ میڈیسن ہے, جتنی بھی یہ جو ہے ابھی ماڈرن جو میڈیسنز ہیں بیسکلی وہ ڈرگ بیسڈ ہیں. اور اس کا سب سے بڑا پرابلم ڈاکٹرز بھی دے آر ویری ٹرینڈ فار دا میڈیسن, فار دا فائنڈنگ آؤٹ واٹس رانگ. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بیکاز یو نو ایوری ڈیزیز اسٹارٹس ود اے تھاٹ. اف تھاٹ از اے پرابلم آف ایوری ڈیزیز, اگر سوچ کی وجہ سے کوئی بیماری آپ کے جسم میں پیدا ہو رہی ہے تو دا سیکنڈ آنسر کمز آف کورس دا تھاٹ از دا کیور. بڑی یعنی کہ افسوس کی بات ہے, باہر کے ملک تو بہت اچھے طریقے سے ان کو سمجھنے لگ, آپ کہیں بھی چلے جائیں بڑے بڑے ہاسپٹلز میں آپ کو سائیکالوجی کا ڈپارٹمنٹ ہی نہیں ملے گا. وہ بالکل ہیومن تھاٹس, ہیومن سائیکالوجی کو انہوں نے بالکل ہی الگ کر دیا ہے. حالانکہ ایوری باڈی نوز کہ سائیکالوجی افیکٹس دا فزیولوجی, اینڈ اف آئی ایم سائیکولوجیکلی ڈسٹرب, اگر آپ سائیکولوجیکلی ڈسٹرب ہوں گی ایک دن, دیٹس اے تھاٹ پرابلم, ریمبر دیٹس اے سافٹ ویئر پرابلم. اف یو ہیو ناٹ ایڈریس اٹ, نو, اگر آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ایڈریس نہیں کیا, اپنی تھاٹس کو اچھے طریقے سے مینیج نہیں کیا, وہ کہیں نہ کہیں آپ کے جسم کے کسی نہ کسی حصے کو ہٹ کرے گا. ایسا ہی ہے بالکل. اچھا ایسیڈیٹی, اچھا یہ بہت میڈیکل میں بہت زیادہ اٹیچ ہوتا ہے کہ آپ زیادہ سوچتے ہیں تو آپ کا سب سے پہلے اسٹمک ڈسٹرب ہوتا ہے, جس سے آپ کا ایسیڈیٹی ہوتی ہے, اور آپ کو فیلنگ بہت مطلب وہ کھانا ہضم نہیں ہوتا. سب سے کہتے ہیں غصے کی حالت میں کھانا نہیں چاہیے, وہ افیکٹ نہیں ہوتا نا, اندر کے آرگن ورکنگ میں چل پڑتے ہیں, غصہ وہ ساری بلڈ سرکولیشن ایک, تو پھر وہ جو معدے کو کام کرنا ہوتا ہے وہ اسٹمک کام ہی نہیں کر پاتا تو وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. جی سر دیکھیں بلڈ فلو ڈسٹرب ہوگا نا, بالکل بالکل, آپ کی ہارٹ بیٹ تیز ہوگی, بالکل ایسے غصے میں آپ کے دماغ آپ کا آف کورس یو نو جو ہے سب کانشیس جس کی پاور تقریباً 128 ملین بٹس پر سیکنڈ ہے, جو سب کانشیس برین کی پاور ہے. جیسے سر نے کہا کہ 95% اگر آپ اس کو بٹس میں آ کے لیں تو وہ 28 بٹس جو ہے وہ آپ کے کانشیس برین کی پاور ہے. وہ اتنی تیزی سے, اتنی اسپیڈ سے اندر ہی اندر جو کام کر رہا ہے. اب ان چیزوں کو سمجھنے لے کے میں وہی کہتا ہوں, ہم لوگوں نے مائنڈ سائنسز میں ہم لوگ اسی لیے اتنا زیادہ وہ کر رہے ہیں کہ اب لوگوں کو ہم بتا سکیں کہ آپ ریئیکٹ کرتے ہیں. بیسکلی ہم ریئیکٹیو مشین ہیں, لیکن ریئیکٹ نہیں کرنا, آپ نے رسپانس کرنا ہے. 95% سے بھی زیادہ لوگ, آپ دیکھیں ہر جگہ لڑائی ہو رہی ہے, لوگ بلیم کر رہے ہیں لوگ ایک دوسرے کو, لیکن کوئی بھی بندہ مسئلے کا سلوشن نہیں بتاتا. کوئی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے, کوئی کسی کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے. تیلی لانے تو تیار ہیں سارے, تیلی لانے تو سارے ماسٹر کو گالی چڑھ دو. اچھا جی, اچھا ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ رسپانس کریں. اینڈ واٹ از دا ڈفرنس بٹوین رسپانس اینڈ ریئیکٹ؟ ان دونوں چیزوں فرق کی ہے. فرق یہ ہے کہ رسپانس جب آپ کرتے ہیں تو آپ کیلکولیٹڈ آنسر دیتے ہیں کسی بھی چیز کا, آپ کریٹیکل تھنکنگ استعمال کرتے ہیں, ریشنل برین استعمال کرتے ہیں, آپ اپنا ایموشنل برین نہیں استعمال کرتے. جب آپ ریئیکٹیو ہوتے ہیں تو آپ کا ریشنل برین جو پارٹ ہے, جیسے سر نے کہا, اس کو ہم کلوز کر دیتے ہیں, اس کے ونڈوز کو کلوز کر دیتے ہیں. جب اس کو ہم کلوز کر دیتے ہیں
ऑफ कोर्स हमारी जो एग्जीक्यूशन है वो डिस्टर्ब होती है और हम फिर इरेशनल डिसीजन लेते हैं, फिर जजमेंटल हो जाते हैं एट द सेम टाइम. व्हाट हैपन्स, देखिए अगर हमने अपनी जो सोचने वाला जो हमारा जो है प्लानिंग ब्रेन है, जो कि चीज़ों को प्लान करता है, जिसको अच्छे से हम चीज़ों को प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, क्रिटिकली थिंक करते हैं, अगर उसको हम क्लोज कर देंगे, उसके बाद व्हाट हैपन्स नेक्स्ट, यू नो व्हाट इज गोना हैपन विद यू. Of course, you know, you're going to take irrational decisions. सर जब आपके पास कोई पर्सन आता है, ऑफ कोर्स आप उसकी हिस्ट्री लेते हैं, ठीक है, हिस्ट्री तो लेते हैं ना. जी जी, of कोई course. भी जैसे कोई माँ या अपने बेटे को लेके ये ऐसा है वैसा है, सुनता नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक बात कह रही हूँ, तो अगर वो ऐसे बहुत सारे उसके मसले, तो उसके साथ जो है वो मैं इतना अप्लाई करता हूँ और मुझे नौकरी नहीं मिलती, मैं इतना एजुकेटेड भी हूँ, मैं एक एग्जांपल के तौर पे कहती हूँ, वो डिस्टर्ब है मेंटली, और वो यहाँ तक के डिस्टर्ब है कि वो अपने दोस्तों से उसने कम्युनिकेशन ख़त्म कर दिए, और जबकि उसके दोस्त अब मजाक उड़ा, यार इतने पढ़े लिखे हो, तुमसे अच्छे तो हमें, जो हम प्राइवेट हमने ढेला लगा लिया या हमने छोटी शॉप ले ली, तुम तो इतने पढ़ के डिग्री लेके भी, तो वो और मजीद डिसहार्ड हो रहा है, और वो अपने आप को उसने बंद करके रख दिया है. कभी वो स्मोकिंग की तरफ चला गया, माँ के साथ उलझ रहा है, बदतमीजी कर रहा है, तो उसने माँ ने इलाज करवाने के लिए गया, तो उसने अपनी वैल्यूज़, कहते हैं ना कि जब तक आप अपनी कदर नहीं करेंगे ना, सामने वाला आपकी कदर नहीं करेगा. जी जी. अब जाहिर बात है, माँ तो साइकोलॉजिस्ट है नहीं है, वो तो माँ अपने प्यार से उसको कोशिश करेगी, बेटा छोड़ो ये होगा, सबसे बड़ी साइकोलॉजिस्ट वो बेचारी वो उसकी जितना ग्रिप होगी उसमें, लेकिन वो उस मिजाज तक नहीं पहुंच पाएगी अपने बेटे की जो वो चाहता है, वो उसको प्रोवाइड नहीं कर सकती. जी जी. वो उसको जॉब नहीं प्रोवाइड कर सकती. वैसे तो वो अपनी मोहब्बत से, खुलूस से सब कुछ करेगी, लेकिन वो उसको लेकिन अगर कोई आप जैसा बंदा को, तो उसको कहेगा यार तुम तो बहुत कीमती शख्स हो, जी जी, और आप तो बहुत महंगे शख्स हो. वो कहेगा यार मैं महंगा कैसे हो सकता हूँ, मुझे तो एक नौकरी कोई 50,000 की नहीं मिली. बोला तू इतना कीमती शख्स है, ला मैं तुझे 2 लाख रुपए देता हूँ, मुझे तू अपनी दोनों आंखें दे दे. जी जी. तो वो कभी नहीं देगा. उसको क्लिक करवाने वाला कोई शख्स मिल जाए ना, सबसे इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा, हमारा सबसे ऊपर तवक्कल अपने रब पर, फिर हमारा कुरान, फिर हमें कोई इस दुनिया में कोई रानुमा सरपरस्त अच्छा मिल जाए ना, असातिज़ा जिसे कहते हैं, कोई अच्छा गाइडलाइनर मिल जाए ना, यकीन करो उसकी कामयाबी दूर नहीं है, सिर्फ उसको थोड़ी रहनुमाई की ज़रूरत है. जब उसको उसकी वैल्यूज़ मालूम हो जाए ना, बेटा तू बहुत कीमती है, देख आज तूने अपनी आंखें तक नहीं, तेरे पास कीमती चीज़ें, इस्तेमाल कर इसका. मुझे वो बंदा, मेरे ख्याल में आइंस्टाइन था जिसके 2 दिमाग थे, मेरे ख्याल में कोई बंदा था, वो बहुत बड़ा बंदा है, मेरे जहन में उस बंदे का नाम है. जब उसकी स्टडी की गई कि इतना क्विकली कैलकुलेशन करता है, जी जी, उसने अपना दिमाग, सब लोग कहते थे कि इतना क्विकली कैसे, मतलब हर चीज़ कर लेता, डबल, मतलब क्विकली वर्क, और वो बहुत बड़ा नामवर बंदा, नाम मिस करेंगे. तो फिर बाद में जब उसको रिसर्च किया गया उसके दिमाग पे, तो पता चला उसके 2 दिमाग है, उससे भी फास्ट. तो अल्लाह पाक क्या कर लेता है, कुछ बच्चे इतने टैलेंटेड हैं. मैं उस दिन इंडिया का एक प्रोग्राम देख रही थी, उसमें एक बच्ची की, उसने कहा ये कोई जादू है, कपिल शर्मा में. उसके वालिद ने कहा मैंने अपने बच्चों को, बच्चे थे 12 साल के सर और एक 15 साल के, उसने कहा ये किताब बंद होगी ना, ये बता देगा कि आपने कौन से पेज पे क्या लिखा है. ये बहुत टिपिकल इल्म है, मैं ये कहूँगी. सामने बंदा बैठा, मैं कहूँगी अच्छा ये जो 95 पेज पे क्या लिखा है, तो वो 95 पेज पे वो पहले ही बता देगा कि इस पे क्या है. मैं हैरान. फिर उसने कहा कि आंखों पे पट्टी उसने बेटी को बांधी, उसने कहा यहाँ पे कोई भी बंदे उठाओ बता देगी, सिर्फ यहाँ कपड़े को हाथ नहीं लगा रही, वो उसकी सिर्फ बाजू को हाथ लगा के बता रही है इसकी कलर कौन सा पहना हुआ है. मैंने कहा, उसने फिर कहा ये जादू है, उसने कहा नहीं ये इल्म है. तो मैं मतलब इसको देखें मैं आप शॉकिंग हो गई. एवरीबॉडी सारी बात तो फिर यही हो गई ना. आई टेल यू वन थिंग, यू नो सीक्रेट, ये हर बंदा इंटेलिजेंट है. मैं एक मिसाल आपको देता हूँ. और एक बाबा भी तो है, वो मुझे नाम नहीं है बाबा. आओ भी बैठो, मैं तुम्हारे बारे में पहले बता दूंगा, नाम बता दो, ये करके बोले तुम्हें ये प्रॉब्लम है यार. सर ये कौन से इल्म आ गए. आप अपने ब्रेन की पावर देखें. आप एक आम आदमी जो कभी स्कूल में भी ना गया हो, वो पूरा कराची घूमता है, कैसे उसको पता चलता है कि कौन सी जगह क्या है. पूरे कराची का मैप उसके जहन में होता है. लुक एट दिस पावर. हम ये जो तस्वीरें हमें इमेजेस नजर आ रही हैं, what a power our eyes have. ये भी कैमरे लगे हुए, what a this camera is. Yes. एक विद इन सेकंड के भी 1000वें हिस्से में हमें तस्वीर बन भी जाती है और वो रिपोर्ट भी हो जाती है, उसके एंगल्स भी पता चल जाते हैं, कलर्स भी, सारी डिस्क्रिप्शन. सो द प्रॉब्लम इज नॉट दैट द पीपल आर नॉट इंटेलिजेंट, पीपल कांट रिमेंबर.
ہم لوگوں کو ریممبرنگ ٹیکنیک بھی سکھاتے ہیں. کس دن سم ٹائمز ہم انشاءاللہ لرننگ اسکلس پہ بھی بات کریں گے کہ سیکھتے کس طرح سے. وائی پیپل ڈونٹ اسکل, وائی دا اسٹوڈنٹس آر اسٹک. یہ کوئی سکھاتا ہی نہیں یہ پڑھ لو وہ پڑھ لو, بٹ how to become master in anything, how to learn, how to remember, how to write, how to think. These are the things we have taken initiative. Inshallah ta'ala very soon inshallah ایک ta'ala. بات ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں illusion جیسے لائک Illusion. کوئی علم نہیں ہے وہ جی. وہ آپ کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے, لیکن وہ ایک میجک جسے کہتے ہیں آپ کے سامنے yes, of course, یہ سب یہ اب دیکھیں سیکھا اس علم کو, میں علم نہیں کہوں گی, یہ ایک یہ ایکچولی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو بہت بات تو یہی آ گئی نا پاورفل برین دی ہے. بالکل لیکن دیکھیں جیسے ہم ہر چیز سیکھتے ہیں نا, ٹریننگ لیتے ہیں ہر چیز میں, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ٹریننگ لیتے ہیں. ایون جوتے صاف کرنے کے لیے بھی ہمیں ٹریننگ لینی پڑتی ہے, لیکن ہم انفارچونیٹلی اس چیز کو استعمال کرنے کی ٹریننگ نہیں لیتے ہیں. ان کے ٹرینرز کے پاس نہیں جاتے. آپ یہ بات کہہ رہی تھی نا جیسے ابھی کپل شرما شو میں تیز ہری مرچیں جو ہوتی ہیں نا, وہ 1 کلو میں اگر آپ کو کھلا دوں ابھی کانشیسلی آپ نہیں کھائیں گے, آف کورس نہیں وہ ایک ٹرانسپوزیشن میں مجھے آپ کو لانا پڑے گا اور اس میں کھلا دیں گے. یا کچھ لوگ ہمارے یہاں بڑے بڑے ڈاکٹر حضرات ہیں, بڑا کمائی کا ذریعہ انہوں نے بنایا ہوا ہے, تو ان کا یہ ہے کہ وہ یہاں سے وہاں تک سارے کوئلے جلا دیے. ان کا ایک کوئلے وہ آیا میرے پاس کہ یار, میں نے کہا اس کو کہا, میں نے کہا یہ سامنے سبزی والا ہے, تم کوئلے پہ چل کے آیا نا, میں ابھی تمہیں کھلا دوں, تمہیں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کیا ہے. یہ کوئی چیز نہیں ہے, یہ جادو وادو کچھ نہیں ہوتا. تو میں بھی یہ کہہ رہی ہوں جادو نہیں ہے, یہ مائنڈ سیٹ ہے نا سارا کچھ. مائنڈ سیٹ سے مراد ہے کہ اس خاص پوزیشن پہ نا آپ کو آنا پڑتا ہے سب کانشیس مائنڈ کی ہائٹ کے. دیکھیے مائنڈ جو ہوتا ہے نا, اس کی پہلے سب سے پہلی چیز یہ سمجھ لیں کہ میں, آپ, یہ ہمارے کیمرہ مین بھائی, ہم تمام انسانوں کو ڈیلی 70,000 تھاٹس آتی ہیں, ہر ہیومن بینگ کو. جب آپ پہلی 200, 250, 300, 70, 80 کو آپ اس کو مینیج نہیں کر سکے, تو ہاؤ کین یو مینیج 70,000 تھاٹس. ٹھیک ہے, پہلی بات. دوسرا جو مائنڈ جو ہے, اس کی ایک اسٹیجز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کی الگ الگ فریکوینسی ہوتی ہے. اس میں الفا ہوتی ہے, اس میں بیٹا ہوتی ہے, اس میں تھیٹا ہوتی ہے, ڈیلٹا ہوتی ہے. آپ میں اور اسلم ہم سب جب بات کر رہے ہیں ابھی ہم ڈیلٹا اسٹیج میں, بہت اٹینٹیو ہیں کہ آپ مجھے کیا سوال پوچھ لیں, اسلم سے کوئی سوال آ جائے آپ کیا وہ کر لیں, کیسا مجھے کون سا جواب دینا. وہ ایک ریلیکس موڈ ہوتا ہے, اس میں بالکل آدمی اس طریقے سے اپنے اس میں جا کے اور جانے کے بعد. ابھی کل رات کا میں ایک چھوٹا سا کیس بتاؤں. اسلم جو ہے ہمارا پارٹنر بھی ہے اور کو فاؤنڈر, ہم لوگ سب ایک بیٹھتے ہیں ڈیلی بیسس پہ ریسرچ اور اچھی بکس, اور اس پہ وہ بلی تھی کم از کم آپ سمجھ لیں کہ 20 یا 25 فٹ دور. ٹھیک ہے, اور وہ جیسے نماز ختم ہوئی کوئی بائک کے وہاں پر, میں یہی ذکر کر رہا تھا, میں نے کہا یہ دیکھو ابھی آئے گی ضرور. وہ بھی بات کر کے ہم ہو رہے ہوں ایک دم یہاں پر میرے اس جگہ پہ. میں نے ان کو کہا کہ تم ذرا اس کی بانڈنگ دیکھنا میرے ساتھ. پھر میں نے اس کے جو پوائنٹ ہوتے ہیں جو اس طریقے سے اس کو ذرا سا کر دو, تو اس کو ایسے کیا, وہ اتنی فری ہوئی کہ آگے میرے پاس. وجہ کیا ہے کہ جانور جو ہے اس آپ کی فیلنگ کو سمجھتا ہے. اس میں کوئی جانور کو, پرندے درندے, ان کو اللہ نے سکھا کے بھیجا ہے, ہمیں سیکھنا ہے. اور ہر انسان بائی برتھ جو ہے نا, اللہ تعالیٰ نے اس کی نیگیٹو جو ہے مائنڈ سیٹ کو بھیجا ہے. پازیٹیوٹی دنیا میں سیکھنی پڑتی ہے. اب بلی کا اس کا کیا واقعہ ہے, وہ کتا, بلی, شیر, یہ جو بھی ہے نا, ان کو کبھی آپ بڑھا کے بات نہ کریں. یوں کر کے آپ کریں گے نا, تو وہی وہ سمجھتا ہے کہ یہ مجھے گالی دے رہے ہیں, وہ اٹیک کرے گا. آپ اس کو صرف ایسے کر کے کچھ نہیں کہیں, صرف ایسے کر کے دیکھیں واٹ اے بیوٹیفل پپی, اور آپ کو رسپانس نہ کرے تو وہ حقیقت تو یہ اتنی بڑی یہ اس طریقے سے مائنڈ سائنس کی چیز ہے کہ اس کا بھی دنیا میں آج تک پتہ ہی نہیں چلا. دنیا میں ایک چیز جو ہمارا طریقہ کار ہے اور جو سب کا آپ کا اپنا ہونا چاہیے کہ آئی نو ون تھنگ دیٹ آئی ڈونٹ نو اینی تھنگ. جو بندہ, جیسے بھی آپ نے یہ بات بڑی خوبصورت کی تھی کہ میں تو سب جانتا ہوں, وہ جب یہ کہتا ہے نا کہ بہت ہو گیا اور میں جانتا ہوں, تو اس دن اس کی مینٹل ڈیتھ ہو جاتی ہے, فزیکلی وہ رہتا ہے. دنیا میں بہت کچھ نہیں ہوتا. یہ ہمارے جو ہے لتا جی نے بھی یہی کہا, نورجا بھی کہتی تھی کہ نہیں بھائی آپ مقصد ہماری جیسے یہ فیلڈ ہے اور ایسی چیزیں, ایک دم ایک صبح اٹھو پتہ چلے یار یہ کیا ہو گیا, یہ تو ابھی وہیں سے سفر شروع کیا, پھر وہاں لگ گئے. اصل جو چیز جو میں جو کریکٹس آف دا میٹر آپ کو بتاؤں کہ مائنڈ کی ایکسرسائز جو ہے نا, وہ یہی چیز ہے.
ओके, हम यहाँ छोटा सा ब्रेक लेंगे, वापस आते जी, हैं, जी, ठीक है सर? thank you. मेरे साथ कमाल साहब भी हैं, अख्तर साहब भी, सॉरी हाँ जी, अख्तर कमाल साहब भी हैं और असलम खान साहब भी हैं। इन दोनों के साथ हम ज़रा कंटिन्यू करेंगे, लेते हैं यहाँ पर छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस टीवी के साथ। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। अच्छा जी, हम चल रहे हैं असलम खान साहब के पास, और क्योंकि हम अपनी जो इस वक्त क्योंकि कम ही गुफ्तगू होती है टेलीविज़न वगैरह डिफरेंट शोज़ में साइकोलॉजी पर, या जो ऐसे लोग जो ज़रा सा नफ्सियाती तौर पर डिस्टर्ब होते हैं और उनको एक कुछ डोमेन नहीं मिलता कि हम क्या करें। अच्छा, एक बात हमने ज़िंदगी में ना कहते हैं कि दुख तो खुद ही आ जाते हैं, नॉक करते हैं, खुशियों को बुलाना पड़ता है, क्रिएट करना पड़ता है। नोट कर लीजिएगा कि दुख खुद ब खुद आते हैं और खुशियाँ क्या है, शादी, हैप्पी बर्थडे, ये वो पार्टी, ये वो हम क्रिएट करते हैं, कॉलेज में लड़कियां करती हैं या घरों में होता है। लेकिन दुख खुद ब खुद, हाँ एक्सीडेंट हो गया, हाँ ये हो गया, हाँ वो हो गया, हाँ करंट से ही हो गया, ये कुछ है, तो मेंटली हम डिस्टर्ब रहते हैं। तो हैप्पीनेस मैं कहती हूँ हर पल में रहे। अगर लंबी लाइफ, लॉन्ग लास्टिंग लाइफ अगर जीना है तो चेहरे पे मुस्कुराहट रखें। और चेहरा आपका, अगर आप चाहते हैं कि आपके चेहरे में एक जैसे श्रिंग होना या सलवटें डालना, या आपकी मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपका चेहरा, जो आप बुरे बुरे चेहरे बनाते हैं ना किसी को देख के, जेलिसी चेहरे यूँ करें वो, ये आपका और नुकसान करेगा, आपकी उम्र और आपकी खूबसूरती को घटाएगा। अगर आप चाहें विदाउट एनी, इसकी कोई कॉस्ट भी नहीं है, किसी को अस्सलाम वालेकुम करें और हल्की सी मुस्कुराहट दें। बाखुदा ये एक ऐसा गुर है, मुझे भी किसी गुरु ने बताया था, तो बहुत प्यारा सा है। बिला वजह गुफ्तगू से एतराज़ करें जिससे किसी की दिल आज़ारी हो। तो हैप्पी कैसे रह सकते हैं और गुस्से से दूर कैसे रख सकते हैं? फसाद की जड़ गुस्सा है। लेट्स सी जी, असलम साहब क्या कहेंगे आप? देखें, सर ने जो बात की थी, थोड़ा सा उस पर मैं कहूँगा, एक बहुत ही बड़े एक्टर थे, ही वॉज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट एक्टर। द एंकर आस्क्ड हिम अ क्वेश्चन के यू आर वन ऑफ द ग्रेटेस्ट एक्टर, यू नो। उनके पास एक कुत्ता था, अच्छा, इस तरफ जैसे, ठीक है। तो उसने कहा यार ही इज़ वन ऑफ द ग्रेटेस्ट एक्टर। ओह, द थिंग इज़ दैट कि आई एम नथिंग, अल्लाह इज़ एवरीथिंग। जब आप गुरूर को मारेंगे, ओए होए होए होए, ये बेस है, मैं आपको लाइफ के बता दूं। जिस आदमी के अंदर भी एरोगेंस होगी, जो आदमी भी ब्लेम करने वाला होगा, कंपेयर करने वाला होगा, और जो आदमी भी शिकायतें ज़्यादा करने वाला होगा। ब्लेम, कंप्लेन, एक्यूज, अच्छा जी मुझे ये क्या, मुझे क्यों नहीं मिला, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ। आप कभी ये नहीं देख रहे होते कि आप क्या कर रहे हैं। देखें, जो आदमी भी ग्रेटफुल होगा, ग्रेटफुलनेस की है खुशी की, जो कुछ भी है आपके पास, इट्स इनफ। अगर आप समझते हैं कि व्हाट हैपेंस बेसिकली, लोग नाखुश क्यों हैं, लोग अपने आप को दूसरों के साथ कंपेयर कर रहे हैं। ओह, सबसे बड़ा डिजास्टर। जी, चले मैं कहता हूँ चले आप कंपेयर करें, लेकिन हर आदमी तो यूनिक है, हर आदमी तो स्पेशल है। हाय हाय हाय, कैसे कंपेयर कर सकते हैं किस? अच्छा, आपने बड़ी गाड़ी ली, बहुत खूबसूरत गाड़ी ली, आप निकलेंगे तो उससे नया मॉडल आपको मिल जाएगा, आपसे भी अच्छी गाड़ी वाला आदमी मिल जाएगा। आपने बहुत महंगे कपड़े पहन लिए, लेकिन आपसे भी महंगे कपड़े पहन के कोई आदमी बैठा हुआ होगा। बिल्कुल। अच्छा, आप बहुत टैलेंटेड है, लेकिन आपसे भी टैलेंटेड आदमी कोई होगा। तो अगर आप कंपेयर करेंगे, अगर आप हर चीज पे ब्लेम करेंगे, अनग्रेटफुल रहेंगे, आप एरोगेंस को खत्म नहीं करेंगे, आप चीजों को पर्सनली लेना नहीं छोड़ेंगे। इट्स नॉट अबाउट यू। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई बंदा बात कर रहा है, हम हर चीज को पर्सनली लेते हैं। देखें, वी आर इन ट्रबल। इवन अमेरिका को भी लें, वो भी ट्रबल में। हमारे पास, उनके पास भी लीडर नहीं है। 80-80 साल के लोग आके उनको संभालने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे पास भी नहीं है अनफॉर्चुनेटली। कोई आदमी यहाँ पे टेलीविजन पे आए, और कोविड के दिनों में हमने काफ़ी लोगों को रिकवर कराया। हमने कोई टेलीविज़न पे आके, अगर हमारा लीडर आके बड़ा लड़ाई झगड़े दंगे फसाद के अलावा कोई कहे, लेडीज एंड जेंटलमैन, आई एम हियर, डोंट वरी, वी आर गोइंग टू बी ऑलराइट इन नेक्स्ट 10 years, वी हैव प्रॉब्लम्स। देखें, हम इसलिए भी परेशान होते हैं, अनहैप्पी होते हैं कि हम अवॉइड करना चाहते हैं पेन को।
पेन को कोई नहीं अवॉइड कर सकता, पेन के उस तरफ खुशी है, पेन आपकी जिंदगी में रहेगा। कट टू साइज हो जाए इन चीजों को, आप चीजें जमा करते जाएंगे, आप परेशान होते जाएंगे। पेन को दोस्त बना ले, तूने तो आना ही है भाई। सीक्रेट्स मैंने बता दिए, कुछ सर बताएंगे। अच्छा जी, अच्छा कभी कभी ये भी होता है सर, हम कहते हैं कि जब एक बात पर ज़्यादा प्रेशराइज हो और उस पर लगे रहें तो प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट होती है। इससे कहते हैं कि अपने आप को डाइवर्ट कर लें, यानी कि दिमाग कहीं और लगा लें, जो आपको चीज़ अच्छी लगती है आप उस तरफ रुख कर लें। जी। जैसे आपको यार अब ये मेरे दिमाग में ये चीज़ सवाल है, इसने मुझे डांटा ही है, चलो अपनी दोस्त से थोड़ी डिस्कस कर ली, अपनी फैमिली मेम्बर में थोड़ा टाइम स्पेंड कर, थोड़ा चेंज होंगे, चेंज द माइंड, तो आप उस चीज़ से हटेंगे तो फिर आप रिलैक्स महसूस करेंगे। क्या कहते हैं, ऐसा होना चाहिए? थैंक यू, जज़ाकल्लाह। देखिए ये मकसद में लेमैन वाली मेरी कोशिश होती है, मैं बात बताऊँ आपको। नहीं, ऐसा पॉसिबल है कि अगर किसी को कोई, जैसे इन्होंने कहा मेंटली एक स्ट्रेस है, अब उसको देखिए, मैं लेके बैठ के अलोन बैठने से बेहतर है कि हम कुछ चेंज कर लें, मैं अपने बता रहा हूँ आपको, मूवी देख लें, गाना देख हाँ, लें। वो तो ये कर लगे, लेकिन मैं एक और चीज़ आपको जी बता जी दूं। बताइए। आई वॉज डेस्परेट। अभी की छोटी सी मैं बात बताऊँ आपको। अभी हमारी गाड़ी आपके तारिक रोड के वहाँ पर ख़राब हो गई, और उसमें जो है पंचर का वो था, वहाँ से हमने टैक्सी ली, यहाँ पर आ गए। शो वाला भी टाइम था और ये सारा कुछ ठीक था, है। लेकिन हम बिल्कुल पॉजिटिव थे। ठीक है, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। यानी कि रिलैक्स। अभी आपके में चाय का मैं सोच ही रहा था, मैंने कहा यार चाय नहीं मिली, शो बड़ा अच्छा जा रहा है। जैसी चाय आई है तो मेरा डोपामिन रिलीज हो गया। नहीं आपको ये serious- डोपामिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी अच्छा, बताओ। डोपामिन के ये था कि मुझे इस चीज़ की नीड थी, और उसके बाद अब वो जो चीज़ें, जो आपका सवाल है वो डाइवर्जन बिल्कुल इधर की उधर हो गई। ठीक है। अच्छा, आपका सवाल है कि असलम ने मुझे जैसे साइकोलॉजी सिखा के जाइएगा। असलम ने जैसे बात की कि ये जो है किस तरीके से, देखिए वही मैंने बताया ना कि 70,000 चेन ऑफ थॉट्स में आप, कुड यू बिलीव इट कि मैं रात को एक समझ लें कि 5 मिनट के लिए नहीं सोया। वाई? मगर वो फॉरेन जो हमारा जोन वो वहाँ का वो होता है ना, तो उसमें वो कनाडा वगैरह में तो वो फिर अब ज़ाहिर कमिटमेंट है उनके अच्छा उसमें। अच्छा, टाइम चेंज है कनाडा का, टाइमिंग जी। सुबह रात का है ना। मेरी सिस्टर वहाँ है ना, मिसेस सागा में, जी जी। तो वो जरा सा है। अच्छा, वो वहाँ पर है, फिर उसके बाद फिर वो यूएसए का कुछ वो था, वो 2-3, फिर मैंने कहा चलो यार ये लगा दो इनको सैटरडे, क्योंकि वो उनको बेचारों को सूट करता है संडे, आज उनका वर्किंग। असल में देखें सारा काम वो न्यूरोप्लास्टिसिटी का है। मैं आपको सबको जो भी मुझे सुनने देख रहे हैं यहाँ पर, मैं एक बड़ी काम की बात बता चाह रहा हूँ कि जिस वक्त आप सुबह उठें, जी जी। देयर शुड बी ए नो नेगेटिव थॉट। इफ़ यू हैव ए नेगेटिव थॉट कि यार मैं ऑफिस जा रहा हूँ, मैं आज लेट हो गया, कहीं मेरा चालान नहीं हो जाए, मुझे गाड़ी मेरी वो ना हो जाए, आप यकीन करें कि इसका 10% में से अगर देखा जाए ना तो 8 चीज़ें आपके साथ होंगी। क्योंकि वो इतना मासूम, जिसे कहते हैं कि मन का सच्चा वाला दिमाग है, उसकी जो है उसको बुराई अच्छाई रॉन्ग राइट का नहीं पता, वो उसको प्रोग्राम ले लेता है एज ए ऑर्डर। दूसरा, जब आप सोने वाले हों उस मोमेंट पे, उसमें ये होता है कि जो आपका कॉन्शियस माइंड है ये कहता है भाई मेरा चार्ज ख़त्म है, मैं अब जा रहा हूँ। अब सब कॉन्शियस माइंड जो है ना वो आपका चार्ज लेता है। उस वक्त अगर आप कोई थॉट को जो है नेगेटिव या इस तरह की कोई भी चिंता या कोई मसले मसाइल की चीज़ लेके सोएंगे ना, वो उसको प्रोग्राम कर देगा। तो आपका जो ये सवाल है ना, सारा काम थॉट पे करना है। थॉट इज अ बीच, ये यानी बीज कि है। आप पहले चाय लीजिए, क्योंकि आपको उसको नहीं, बहुत- नहीं, अब ले, मैं एक ज़रूरी Don't नाज़रीन worry, से बात करती हूँ, फिर इनकी तरफ चलती हूँ। ये बहुत प्यारी बात मैं कहूँगी कमाल साहब ने कही है कि आप नेगेटिव सोच के, स्ट्रेसफुल हो के सोच के आप अपनी पूरी बॉडी को डिस्टर्ब करते हैं और मेंटल, मैंने कहा दिमाग को भी डिस्टर्ब करते हैं। फिर वही सोच आपके ख्वाब में या सबकॉन्शियस या कहीं पर भी कहीं स्टोर हो जाती है, जी। और आप वही स्ट्रेस, कभी कभी जैसे मुझे याद है मेरा कॉलेज में फर्स्ट ईयर का पेपर था, तो मैं ये सोचूं कि मैं लेट हो गई हूँ, तो मैं ख्वाब में देख रही हूँ अल्लाह ये तो 9 बज गए, मैं तो अभी घर पे ही हूँ, मैं पहुँचूंगी कैसे, 3 घंटे का पेपर है। मैं अक्सर ये डर के सोती थी कि मैं कहीं लेट ना हो जाऊँ, और अक्सर मैं ख्वाब में यही देखती थी। ये एक बार ख्वाब नहीं आता था, मैं जितने दिन मेरे पेपर्स होते थे उतने दिन यही आता था कि मैं रास्ते में हूँ, पेपर शुरू हो गया। तो आप जो चीज़ सोच के, आप अच्छा सोच के, आप अपने पे कलाम इलाही पढ़ के, आप माँ बाप के साथ हैप्पीनेस, अपने अगर बच्चे हैं तो बच्चों से प्यार करके, पॉजिटिव सोच करके सोचेंगे, सोएंगे, तो वो आपका दिमाग भी रिलैक्स हो। और जब उठेंगे तो सबसे पहले अल्लाह का शुक्र करें, अपने चेहरे पे अपना हाथ फेरें, कलमा पढ़ें, अल्लाह का शुक्र करें कि अल्लाह तूने दोबारा, क्योंकि हम सो जाते तो आधे मर जाते हैं,
याद रखिएगा, आप ये ना सोचे कि आप सो गए तो ये बोले अल्लाह हमें तूने नींद दी तो फिर तुम उठना भी नसीब कर हमें। तो जब आप उठे तो अल्लाह का सबसे पहले शुक्र करें और फिर ये सोचें। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ देखें, वक्त, अगर वक्त की कदर नहीं करेंगे ना, ये वक्त बड़ा ही जालिम है। ये जितना इनके साथ मेरा पहले टाइम हुआ ना, ये दोबारा वो मोमेंट नहीं आ सकता। तो जो वक्त की कदर नहीं करते और हर चीज़ को ये अच्छा छोड़ो यार, तो उसमें क्या होता है कि आप वक्त एक दिन आपसे कहता चल यार चाह। तो ये याद रखिएगा, किस्मत एक बार, बदकिस्मती 101 बार दरवाज़ा खटखटाती है। वक्त को ज़रा अपने हाथ में रखें, तरीके से मैनेजेबल ज़िंदगी सिस्टम। सूरज का टाइम है, सुबह में निकल, कभी सूरज रात में नहीं निकलता। आप ज़िंदगी में अगर अपना खुद सिस्टम क्रिएट नहीं करेंगे, मैनेजेबल नहीं करेंगे, तो फिर क्या होगा, आपकी ज़िंदगी डिसबैलेंस होना शुरू हो जाएगी। आपको पता है आप अर्ली इन द मॉर्निंग आपको 7 बजे उठना है, तो आप 9 बजे उठ के किसको दोष दे रहे हैं? बीवी को। मुझे नहीं उठाया, रात को आप 2 बजे सोए, आपको रात को 12 बजे या 11 बजे सो जाना चाहिए, लेकिन आप लेट नाइट सोए, खुद डिस्टर्ब हुए, पूरा घर का माहौल डिस्टर्ब किया। तो मैं कहती हूँ आपके इख्तियार में ये नहीं, आपके इख्तियार में पूरा आपका घर, हर चीज़ है, लेकिन आपको उसको सिर्फ मैनेज करना है। हम चलते हैं, ज़रा सा लास्ट क्वेश्चन करती हूँ आपसे सर। बहुत सारे लोग जो हैं वो समझते हैं कि उन्होंने ही जो है ना सारी तकलीफ़ों का सबब लोग हैं और हम सही हैं, इस सही की वजह से वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। ऐसा है कि नहीं, बताइए। देखिए, आई एम राइट? यस, दैट इज़ एग्जैक्टली व्हाट हैपेंस विद अस। देखिए, जो क्लटर है ना, हर चीज़ हम साफ़ करते हैं। ज़हन में भी जो क्लटर है, जो हमारी जो सोच है, नेगेटिव थॉट्स हैं, जो जजमेंटल थॉट्स हैं, जो कंपैरेटिव थॉट्स हैं, जो हमारे अंदर अनग्रेटफुलनेस है, और इन चीज़ों को साफ़ करने की ज़रूरत है। और जो चीज़ पे भी देखें, जिस चीज़ पे भी आप ध्यान अपना लगाएंगे, कंसंट्रेट करेंगे, एनर्जी इन्वेस्ट करेंगे, वो बढ़ेगी। हम लोग बहुत ज़्यादा जो है गंदी तस्वीर देख रहे हैं, यानी कि डर्टी फ्यूचर देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा वरीड रहते हैं, जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं। हमें चाहिए कि हम बड़े लेंस पे चीज़ों को आके देखें। देखें, पेन है ना, तो जैसे बारिश हो गई, कुछ हो गया, कुछ गड़बड़ हो गया, पेन को एम्ब्रेस करें, पेन को एज अ टूल इस्तेमाल करें। पेन को देखें ना, तो अगर ये पेन है, फॉर एग्जांपल अगर ये टेबल पेन है ना, तो मैं इसके जो है ना ऊपर से नहीं गुजर सकता, ना इधर से गुजर सकता हूँ, ना नीचे से गुजर सकता हूँ। इसके अंदर से जितना आप पेन को के एम्ब्रेस करेंगे, पेन को, पेन आपसे भागेगा। अगर आप पेन से भागेंगे, हम टूल सिखाते हैं लोगों को, हमारे पास टूल्स हैं, हम लोगों को बताते हैं कि यार जिस तरह हर चीज़ का टूल होता है, इसी तरह अपनी थॉट्स को मैनेज करने का, ज़िंदगी को मैनेज करने का, लाइफ स्किल्स के कुछ टूल्स हैं। तो आपके पास ये एक माइंड सबसे बड़ा टूल है ज़िंदगी में कामयाबी के लिए, ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स को नेविगेट करने के लिए, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। अनफॉर्चुनेटली लोग इसको इस्तेमाल ही नहीं कर रहे हैं। अगर आप कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो तो ख़राब हो जाएगी। और दिमाग एक वाहिद ऐसा टूल है जिसको आप जितना इस्तेमाल करते जाएंगे बढ़ता जाएगा और पावरफुल होता जाएगा। तो लोग जो है, यही मैं आपको कह रहा हूँ ना, अनफॉर्चुनेटली लोग ये समझ नहीं रहे कि हम इसको, ये इतना बड़ा ज़बरदस्त टूल है, इतना पावरफुल टूल है, अल्लाह ताला ने हमें दिया है। इस पे किसी दिन फिर कभी बात करेंगे। तो किसी ने कहा मुझे, आपने बोला, आप लोगों से मैसेज लेती हूँ, मुझे किसी बड़ी अच्छी बात ये मोटिवेशनल स्पीकर हैं डिफरेंट सोशल मीडिया पर, तो उसने कहा अगर आप सोचें कि मैं 50,000 कमाऊँ, उसके लिए मेहनत करूँ, तो आप 50 ही कमाएंगे। और अगर आपने सोचा मैं 10,000 कमाऊँ, तो आपने सोचा कि मुझे किसी तरह 10,000 की जॉब मिल जाए, तो आपको 10,000 मिले। अगर आपने सोचा आप 10 लाख कमाना चाहें और आपने उसके लिए एफर्ट किए, तो आप 10 लाख ही कमाएंगे। उसकी एक मिसाल आपको देता हूँ। मैं कुछ अर्सा पहले, मैंने तो ये सर भी काम कर रहे थे, मैं भी काम कर रहा था, लेकिन जितने लोग भी मिलते थे, ज़्यादा लोग पैसे के पीछे भागने वाले लोग थे। यार मुझे क्या मिलेगा। इवन मेरे साथ यूके के ट्रेनर्स भी, अमेरिका के ट्रेनर्स हैं, सबसे पहला सवाल यही करते हैं, यार हमें लोग क्या देंगे। मैं उनसे कहता हूँ हमारे लोग तकलीफ में हैं, हमारे लोग डिस्टर्ब हैं, स्ट्रेस में, हमारे मुल्क ट्रॉमा में है, आप किस तरह मतलब एक इंसानों की मदद करें। इनसे मेरी मुलाकात हुई, आई वाज इन सर्च ऑफ बिग ब्रदर, माई कोच, ही इज आल्सो माई कोच। इनसे मेरी बात हुई, इन्होंने ये आज तक मुझे नहीं कहा कि यार वहाँ हम जा रहे हैं सेमिनार करने, मुझे क्या मिलेगा। हम लोग कभी पैसे को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते, इसलिए कि इंसान से बढ़ के क्या है, हम भी चले जाएंगे, चीज़ें क्या करेंगे, हम जेब से खर्च करके सम टाइम हम काम कर रहे होते हैं। लेकिन हम ये कहते हैं कि नहीं यार, हम क्या डिफरेंस क्रिएट कर रहे हैं, हम लोगों के लिए क्या कर रहे हैं। अल्लाह ने हमें इल्म दिया है, पैसे कमाने के लिए नहीं दिया। ठीक है,
کتنی آپ کی ضرورت ہے؟ ایک آپ ایک چٹنی یعنی کے کہ ساتھ کہیں روٹی- کہیں مینج بھی کر لیتے لیکن ہیں. چٹنی That's کھا good. کے بھی گزارا کر سکتے ہیں. اگر آپ گریٹفل رہیں گے اس سے بھی آپ اچھی نیند آ جائے گی. تو کہنے کا بالکل. مقصد جی میں اس میری سوچ ٹریول کر رہی تھی, مجھے مل نہیں رہا. پھر مجھے سر ریڈیو پہ آئے اور میں ریڈیو سن رہا تھا تو میں نے کہا, میں نے سر کو سنا, میں نے بولا یار دس از دا مین. پھر میں نے سر کو کال کی, کافی عرصہ تو فون پہ بات رہی. عید والے دن پھر سر سے ملاقات ہوئی, تو میری سوچ ٹریول کر رہی تھی. اور سر بھی شاید کسی کی اصل تلاش میں کہتے تھے. ہیں جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمیں جی. مل جائے. کیا اور بات ہے سر بھی شاید سر, تلاش میں ٹائم ہو تھے. گیا یہاں پر خط میں چاہوں گی 1 منٹ رہ گیا, تو 1-2 منٹ, تو ایک ان سے چھوٹا میسج لیتے ہیں. ان سے سر اپنے ناظرین کو کیا میسج دیں گے؟ لیکن ناظرین کو یہی میسج دیں گے کہ جو ابھی ڈائر نیڈ ہے نا ہماری مینٹل ہیلتھ کی, جو نظر نہیں آتی ٹھیک ہماری, ہے. اور یہ تھوڑی سی بس میں بات یہ کروں گا کہ جو آپ کا مائنڈ ہے وہ آپ کی باڈی کو کنٹرول کرتا ہے, باڈی مائنڈ کو کنٹرول نہیں کرتا. دیٹس گریٹ. یس, وہی بات ہوگی کہ روبوٹ کو بھی ہم ہی چلاتے ہیں. سر یہ کمال, آپ یہاں پر میسج دیجیے گا. یہ نا کیمرہ ہے آپ کا. دیکھیں جس ریس میں سب لوگ دوڑ رہے ہیں, اس ریس میں دیکھیں کوئی بھی نہیں جیت سکتا. یہ ریٹ ریس ہے, اور سچی خوشی اللہ کو راضی کرنے کے لیے آپ آئیں. اللہ راضی کیسے ہوگا؟ انسانوں کی زندگی میں ڈفرینس کریٹ کریں, انسانوں کی خدمت کریں, ہمبل ہو جائیں, کائنڈ ہو جائیں, لوگوں سے پیار کریں, لوگوں کے پرابلمس کو اپنے پرابلم سمجھیں, اور دوسروں کو جتا کے جو ہے وہ آپ جیتتے ہیں. خود دوسروں کو ہرا کے نہیں جیتتے آپ. انفارچونیٹلی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں جیتا تو دین آئی ول بی دا ہیپیسٹ پرسن. نہیں, سم ٹائمس آپ ایک قدم پیچھے ہٹ کے بھی جو کسی آدمی کو اگر آپ آگے کر دیتے ہیں, دیٹس اے ریئل وکٹری. وی نیڈ ٹو لرن دیٹ. واہ جی واہ واہ واہ. اسے بولتے ہیں سیلف گرومنگ, آپ کی انٹرنل ایکسٹرنل گرومنگ. تھینکس فار کمنگ بینو شو مسٹر کمال, بہت شکریہ. اور سر آپ کا میں کہوں گی اختر کمال صاحب بہت شکریہ. اسلم خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ. آپ کا اچھا لگا آپ کو؟ انشاءاللہ بہت اچھا لگا, اور اس پہ تو بہت زیادہ بات ہو سکتی, کئی چیزیں ہیں. کرتے ہیں, اسے کنٹینیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے Yes, سر. جی ناظرین اپنا بہت, جی ابھی ہم لکھتے ہیں میسج تو ہو گیا ان دونوں کا. لیتے ہیں یہاں پر بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہی گڈ مارننگ وتھ سبھی, لیکن آپ نے دیکھنا ہے لائٹس آف پاکستان. یاد آ گیا مجھے. اور جی ہاں, MNA نعیم, محمد نعیم شیخ صاحب کا ہے جو ہے وہ ایک اسپیشل پیکیج آپ دیکھیں. انہوں نے شجر کاری مہم کا آغاز کر دیا ہے. سندھ حکومت نے شجر کاری کا آغاز کر لیا. بالکل, میں وہ ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ ہم پودا کی چھائیں تو ہمیں ایک درخت کی چاہیے, لیکن کوئی پودا لگانے کو تیار نہیں, اور اگر لگاتا ہے تو اس کو خیال نہیں رکھتا. تو پلیز اس جشن آزادی میں یہ عہد کرنا چاہیے ہمیں کہ ہم پودے لگائیں. لیٹس یہاں پر لیتے ہیں بریک. آپ دیکھیں لائٹس آف پاکستان وتھ عرش کے ساتھ.